تمام. بس برجع جوابك آگے جاؤ. ویرو ویرو گرا اور دیکھتے ہیں گڈھا اسے بیٹھ جا آگے جا سیدھا ویل سیدھا کرو اس کا آئے گا سیدھا اسٹریٹ کرو چکا بیک گیئر کیوں لگا رہے ہو بیک کرو بیک کرو بیک کرو ہم نے نہ دیکھ رہا ہے بس آگے ادھر سامنے آؤ چھوڑ کیوں دیتے ہو اسی لیے ریموٹ بنائیں گے ڈائریکٹ ہاتھ سے کنٹرول کریں گے ویل کو گھماتے ہوئے آگے والے ویل پہ دکھا نہ چکا گھماتے ہوئے دکھا نہیں ہے صرف ویل پہ دکھائیے یہاں پر ویل پہ ویل پہ دکھائیے سر گیٹ کھولیں گے اس کے بعد کریے گا اسٹاف کا بھی نا اسٹاف کا کیوں نہیں ہے یہاں پر گیٹ کھولیں گے تو
कोई घुमाएगा।